बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दॉलीन। प्यारे दोस्तों, मैं आपको 6 सितंबर के बारे में ये बता रहा था। जब आप देखें शायद 6 सितंबर गुज़र चुका होगा, इसलिए कि मैंने ये चैनल नया शुरू किया है और शायद ये कब मंजर आम पे ये चीज़ें आएँ। लेकिन मैं आपको ये बता रहा हूँ कि 6 सितंबर की दास्तान को ऐसी दास्तान ना समझें कि जो आप एक फ़िल्मी कहानी में या फ़िल्मी दास्तान में समझते हैं। मैं आपको ये बता रहा हूँ कि ये किस तरह लोग कहाँ कैसे बच कर निकले। ये मैं उस ख़ानदान की कहानी सुना रहा हूँ जो एक ख़ानदान के 4 बेगा है। ठीक है, आपने देखा नहीं क्योंकि इस बात को तकरीबन 50-55 साल गुज़र चुके हैं। 55 साल, शायद कुछ लोग ज़िंदा हैं, उन्होंने 65 की बजाय 47 का भी जंग देखा होगा। लेकिन कुछ लोग ऐसे हैं, ज़्यादातर जो है नई नस्ल, उनको नहीं मालूम कि किस तरह ये जंग शुरू हुई और किन इलाकों में लड़ी गई। असल महाज तो इनका जो खुला वो शंभ जोड़ियाँ थी, लेकिन ये पिछली वीडियो में बता चुका हूँ, इसलिए ज़्यादा नहीं जाऊँगा। उसके बाद ये क्या हुआ कि जब वो पकड़े गए जी, तो उस ज़माने में एक खौफ सा दिल में कि इसलिए कि उन्होंने 47 का भी हशर देखा हुआ था। उनको ये खौफ था कि ये जवान बच्चियाँ हैं, अगर इंडिया वाले पकड़ के ले गए तो इनकी बेहुरमती करेंगे। लिहाजा जो उनकी अपनी राय थी या नाकस राय थी, जो भी उस वक़्त की कह सकते हैं आप, वो आप समझ सकते हैं कि उन्होंने अपनी वो गैरत के तकाज़े को मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने क्या किया कि वो जो औरतें थीं या जो लड़कियां जवान थीं, वो उनको उन्होंने ढूंढ कर हर घर से, जो अपने 4-5 घर थे, उनसे वो उन्होंने एक जगह जमा किया। जमा करने के बाद उन्होंने पहले तो सोच विचार की कि इनको लेके यहाँ से कैसे भागा जाए, कैसे निकाला जाए यहाँ से, क्योंकि पूरे उस गांव के इर्द गिर्द उस टाइम तक फ़ौज जो है पहुँच चुकी थी। रास्ता मुमकिन नहीं था। ठीक है जी, जो है ना, कुछ शहीद हो चुके थे काफ़ी सारे। तो उन्होंने क्या किया कि उन लोगों ने अपना जो रास्ता अख्तियार किया, या उनकी जो उस वक़्त की समझ थी, वो 3 या 2 लोग या 4 लोग जो इकट्ठे हुए, तो वो जो फैमिलियाँ थी इकट्ठी की हुई, जवान लड़कियाँ लड़के, जवान लड़के तो नहीं थे लेकिन लड़कियां जो थी जवान, उन्होंने क्या किया कि एक तालाब था उसके नज़दीक ले गए। जितनी भी फैमिलियाँ थी, 25-30 जी थे, वो घर के जो फ़र्द थे 25-30 बनते हैं। तो उन्होंने एक जगह उनको ले गए, जो तालाब था नज़दीक, वहाँ उनको ले गए। वहाँ जब ले गए तो उन्होंने सबसे पहले जो बच्चे थे उनको पकड़ना शुरू किया। जवान बच्चियाँ जो थी उनको पकड़ के वो तालाब में ले जाते, वहाँ उनका गर्दन जो है पकड़ कर पानी के अंदर डुबोते। जब तक वो ख़त्म नहीं हो जाती उस वक्त तक उसको नहीं छोड़ते, क्योंकि जितना मर्ज़ी कोई चलाए, जो मर्ज़ी, उनको ये था कि अगर ये पकड़ के ले जाते हैं और ये बेहुरमती करेंगे और इनके साथ हो सकता है कोई बदफेली हो, वो गैरत मद्देनज़र रखते हुए उन्होंने उनको अपने हाथ से डुबो कर पानी के अंदर तकरीबन 12-14 जी जो है ना वो डुबो दिए, मार दिए। औरतें जवान जो शादीशुदा थी, बच्चियाँ थी, उन्होंने वो डुबो के वहाँ मार दिया। हाँ, तो उसमें से क्या हुआ, एक बीबी जो उस वक़्त उसकी 2 बेटियाँ थी, एक बेटी थी,
تو وہ بھی ان کے ساتھ تھی، لیکن وہ کسی طرح نظر بچا کر، یہی دن تھے، یہی موسم تھا، تو جو چاول کی فصل ہوتی ہے یا مونجی ہم کہتے ہیں پنجابی میں، وہ فصلیں ہوتی ہیں، رات کا ٹائم تھا جب وہ ڈبو رہے تھے، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ بچی جو جوان اس وقت تھی، اس نے وہ بچی اور 2 بچے اور 1 بچی اور تھی، یعنی کہ 2 بچیاں اور 2 بچے جو انہی خاندان میں سے تھے، ان کو ایک جگہ وہ سائڈ بچا کر، ان کی آنکھ، وہ اندھیرا تھا، وہ پیچھے کہیں دور لے گئے۔ انہوں نے ڈھونڈا جو مارے تھے، لیکن ان کو نہیں ملی۔ بہرحال وہ جب آگے گاؤں کے اندر تو وہ بھی پکڑے گئے۔ پکڑے جانے کے بعد وہ سب جتنے بھی تھے وہ شہید ہو گئے۔ جب وہ شہید ہو گئے تو دن جب نکلا دوسرا، وہ جو دن تھا، رات کو تو یہ واقعہ ہوا، رات کو ہی حملہ ہوا، جب صبح ہوئی تو وہ جو بچا کر بچے بھاگی ہوئی تھی وہ بھی پکڑی گئی۔ پکڑنے والے ہندو تھے، سکھ تھے، انہوں نے پکڑ لیا، اور بھی کافی ساری عورتیں اور بچے انہوں نے پکڑ لیے، ٹرک میں ڈالا اور لے گئے۔ ان میں سے ایک بزرگ تھا، اس کا تقریباً 7 فٹ قد تھا، وہ ضعیف بھی تھا۔ اس نے ان کے آگے بہت پارلیمنٹ کیا کہ مجھے بھی مار دو، ٹھیک ہے، تم نے میرا پورا خاندان ختم کر دیا ہے تو مجھے کس لیے چھوڑ رہے تھے؟ آگے سے اس کو یہ جواب آتا تھا کہ تمہارے لیے ہمارے پاس گولی نہیں ہے، اس لیے کہ ہم گولی آپ پہ کیوں ضائع کریں، اس لیے آپ کی عمر لڑنے کی نہیں ہے، اگر آپ کی عمر لڑنے کی ہوتی تو ہم آپ کو گولی سے اڑا دیتے، لیکن ہم آپ کو نہیں ماریں گے۔ وہ بزرگ صدمے سے ہی بعد میں ختم ہو گیا۔ ان کی ابھی بھی اس گلی کے اندر جتنے، جب وہ امن و امان ہوا تو ہڈیاں ہی ملیں، اور تو کچھ نہیں ملا، ہڈیاں جو ہیں اکٹھی کر کے وہ پتہ نہیں کتنے لوگوں کی ہیں، 10 کی ہے، 20 کی ہے، 50 کی ہیں، وہ جو ہڈیوں کے ٹکڑے ملے وہاں یا کھوپڑیاں ملی، وہ ایک جگہ، وہ گلی کے اندر ہی جہاں انہوں کو شہید کیا گیا تھا، وہیں اس کونے کے اندر یا گلی کے اندر، مین گلی ہے، وہ بھی گاڑی شاڑی جا سکتی ہے وہاں، اس کے اندر ان کو دفنایا ہوا۔ یہ سننا اور کہنا بہت آسان ہے کہ کس طرح یہ لوگ پاکستان کے اندر دندناتے پھر رہے تھے، کیونکہ آگے سے ریکور نہیں سی ہو رہی تھی، ریکور کرنے کے لیے آگے کوئی چیز نہیں تھی۔ دوسرے دن جب پتہ چلا ہے، مقصد ہے کہ دیکھا کہ پتہ تو رات کو چل گیا تھا کہ انہوں نے اس سائڈ پہ بھی حملہ کر دیا، لہذا جب آرمی ہماری ادھر پہنچی، لیکن وہ اس ٹائم تک وہ کافی سارا ایریا جو ہے وہ کور کر چکے تھے۔ راستے میں کافی گاؤں آتے ہیں، وہ گاؤں جو ہے نا آہستہ آہستہ وہ جیسے جیسے ان کے قابو لوگ آتے گئے وہ شہید کرتے گئے، حتیٰ کہ وہ جب دن نکلا تو وہ تقریباً 5 سے 6 کلومیٹر کا ایریا وہ اندر آ چکے تھے۔ اس طرح تو ان لوگوں نے پاکستان کو برباد کرنے کی کوشش کی انڈیا نے، اور 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ بنگلہ دیش کو بھی توڑوانے میں پاکستان کے لوگ ایسے ملوث تھے، اور ہر دور میں پاکستان کے اندر مسلمان ہی مسلمان کا مارو نکلتا ہے، اور غداری کرنے سے دریغ نہیں کرتا۔ ہندو بھی تھے جو ان کو بتا رہے تھے کہ اس جگہ کتنے لوگ ہیں اور کہاں کہاں بیٹھے ہوئے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ آگے جا کر جو
اس کے بعد میں آپ کو پھر ایک چاروے کی کہانی کروں گا، ویڈیو بناؤں گا، لیکن اب جو نیکسٹ ویڈیو ہے وہ چبارے کی ہوگی اور ان خاندانوں کی ہوگی جو کہنے کے باوجود وہاں سے نہیں لے، اور کس طرح کتنے جی ان کے شہید ہوئے، اور کس طرح کس کس کو گولی لگی، اور گولی لگی ہوئی اٹھا کر کس طرح لے کے گئے یہاں سے، میں آپ کو وہ بھی بتاؤں گا۔ اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی، اور آپ اپنا خیال رکھیں، انشاءاللہ زندگی رہی تو نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تو اللہ حافظ، شب خیر۔